पहले माँ को ये रुतबा मिला होता। हेलो जब हेलो हेलो को भी जो मिला है माँ बाप से मिला है। कहना है कि दुनिया ने क्या दिया मुझे, दुनिया से क्या मिला, जिसको भी जो मिला है माँ बाप से मिला। गर्दिश का वक्त आके चला मैं समझ गई, माँ बाप की दुआओं ने मुझको बचा लिया। माँ बाप की दुआओं ने मुझको बचा लिया। लीजिए, जितने भी माँ बाप से मोहब्बत करने वाले हैं मुलायजा फरमाए। सबसे बड़ी दुनिया में है दौलत, Thank you.
صدقہ دیئے ہوئے ہیں ان کی بے حد شکر گزار ہوں اور کہنا ہے کہ بلندی کب کس انسان کے حصے میں رہتی ہے یہ اونچی عمارت جو ہر گھڑی قطرے میں رہتی ہے میں اس احسان کا بدلہ کیسے چکاؤں میں جب تک گھر نہ لوٹوں ماں میری سجدے میں رہتی ہے مال دولت کماو گے تمام ماں باپ کے چاہنے والے غریب ہوں کسی سردار سے نہیں ملتا کیا بات ہے ضمیر بیچ کر مکار سے نہیں ملتا نہیں ملتا جو ہو سکے تو اس کو سنبھال کر رکھنا یہ ماں کا پیار ہے بازار میں نہیں ملتا کیا بات ہے سبحان سارے دکھ دکھ سہ لینا اپنی نفسانی خواہش میں اپنی نفسانی
نوجوان بھائی بیٹھے ہوئے ہیں اور ہمارے نواز بھائی ہمارے خادر بھائی اور نیا سچا الطاف سچا ان سے تمام سے توجہ کیا کہنا ہے دودھ کا گھر سے آدھا نہیں ہوگا عمر گزر جائے ساری کیا ہے بھروسہ اس دنیا باپ کو نیچا ماں کو اونچا اس شعر پر خاص کر تو جو کیا کہنا ہے دونوں میں کون اعلیٰ ہے اور تنہا نہ چھوڑو کیوں ان کا حکم ہے سر آنکھوں پر ان کا حکم ہے ہوتے ہیں اسی گھر میں بیٹا پیدا ہو گیا تو
بانٹنے لگتے ہیں سارے محلے میں کیا بات جو بیٹی سے نفرت کرنے والے ہیں چار مصرے اور جو بیٹی سے محبت کرنے والے ہیں انہیں بھی یہ چار مصرے ملاحظہ فرمائے کہنا ہے کہ ظلمت وقت میں تنویر بن کے آتی ہے بے شک حسنما عزیز کی تحریر بن کے آتی ہے بیٹیوں سے جنہیں نفرت ہے کہے تو ذرا بیٹیاں باپ کی تقدیر بن کے آتی ہے کیا بات ہے سبحان اللہ اور کہنا ہے کہ اہل محفل سے اس شعر پر خاص کر توجہ بدل دیا نفرت دلوں میں ڈال دی لہجہ بدل دیا دولت نے آج خون کا رشتہ بدل دیا نہ جانے دشمنی ہے خون کے رشتے سے کیا اس کو نہ جانے دشمنی ہے خون کے رشتے سے کیا اس کو چہرے سے جو محبت کا اجالا چھین لیتا ہے بٹھا کر اپنے کندھے پہ کیا حج کرائے گا وہ بیٹا جو اپنے باپ کے منہ سے نوالا چھین لیتا ہے اور کہنا ہے کہ جوانی کی اکڑ میں تیش کھا کر بات کرتا ہوں بڑھاپے کو صدا نیچا دکھا کر بات کرتا ہو خدایا چھین لے اس شخص کی آنکھوں کی بینائی جو اپنے باپ سے آنکھیں ملا کر بات کرتا ہو کب تلک سر اٹھاو گے ماں باپ کا میں بے حد شکر گزار ہوں اور کیا کہنا ہے ماں سے اچھی باپ سے اچھی چیز نہیں کوئی ناز نہیں کوئی حکم خدا پر مانے نبی کو Yeah.
I'm